یہ آپ کی بات درست ہے, مگر آپ کے سامنے 7 مہینے ہو گئی گورنمنٹ میں, اور میں آپ ان سے پتہ کر سکتے ڈی سی کمشنر کی کوئی ایسے کام میں کوئی مداخلت نہیں کرتے, باقاعدہ ہم سپورٹ کرتے ہیں, ہم ایک ٹیم ورک اور گھر کے فیملی کے طرح کام کر رہے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ مختلف جگہوں میں ہم نے کافی کاروائی بھی کی ہوئی ہے, اور جام صاحب جو خود بھی ہیں وہ جو ہے اس چیز سے جو ہے بڑا سخت ان کا ریئیکشن ہوتا ہے, تو انشاءاللہ ہم لوگ پوری کاروائی کریں گے اللہ نے چاہا. میں جو ہوں پوری بات کروں گا سی ایم جام کمال صاحب سے بھی, اور اپنے جو منسٹر صاحب ہیں ان سے بھی بات چیت کروں گا, تو اللہ نے چاہا اس پہ قابو پا لیں گے. ابھی سر کوئی جانی مالی نہیں, کچھ بھی نہیں ہوا, جانی نقصان کچھ بھی نہیں ہوا ہے. میں اس علاقے کا ایم پی اے بھی ہوں, میرے علاقے کے ساتھ بالکل ٹچ ایریا ہے, اور جیسے مجھے پتہ لگا تو میں اور فاروق صاحب رابطے میں تھے, انہوں نے فوراً گاڑیاں بھجوائی, اور ابھی آ کے ہم لوگوں نے دیکھا ہے آگ پہ قابو نہیں پا رہے تھے, مگر ابھی ہم نے چاروں طرف سے اس کو گھیر لیا ہے, اور انشاءاللہ کچھ 1-2 گھنٹے 3 گھنٹے تک ہو سکتا ہے انشاءاللہ آگ پہ قابو پا لیں. تو ایرانی ڈیزل اور پیٹرول بک رہا تھا جو انلیگل ہے, تو اس کے بعد اس کے اوپر کاروائی کی جائے گی, بعد میں تحقیقات کریں گے, سارا بات کریں گے, مگر فی الحال جو ہے پوزیشن یہ کہ آپ کے سامنے انلیگل بزنس شروع تھا. سر یہ بزنس تو آج سے کئی سالوں پہلے سے بھی شروع ہوتا تھا, کافی دفعہ لگ چکی ہے. بات یہ کہ میں تو فرسٹ ٹائم ایم پی اے آیا ہوں, اور میں نے جو ہے میرے ایریے سے تھوڑا سا یہ اس سائڈ پہ ہے, مگر اس کے اوپر ابھی میں جو ہوں پوری بات کروں گا سی ایم جام کمال صاحب سے بھی, اور اپنے جو منسٹر صاحب ہیں ان سے بھی بات چیت کروں گا, تو اللہ نے چاہا اس پہ قابو پا لیں گے. ابھی سر کوئی جانی مالی نقصان نہیں, کچھ بھی نہیں ہوا, جانی نقصان کچھ بھی نہیں ہوا.